محمد بواز بلند تر صلوات اللهم صل على محمد بھائی دیگر بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد برائے خوشنودی امام زمانہ بلند تر صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد مر گئے زن
چراغ پر میرا دونوں جہاں میں نام روشن کر گئے ان کو مجرا سبحان اللہ اللہم صلی علی محمد حسین شکل بدل دی ہے موت کی حسین شکل بدل دی ہے موت کی تونے اجل کے ہاتھوں سے چھینی ہے زندگی حسین شکل بدل دی ہے موت کی تو خود سے سجدہ پہ تیرے خدا کو پیار آیا کچھ ایسے کیا فرض بندگی تو نے ادا کچھ ایسے کیا فرض بندگی حسین پائے ہیں ایسے بھی مقتدی ہونے حسین شکل بدل دی ہے موت کی ہونے حسین حسین تو وہ چراغ رسول برحق ہے کہ بجھ کے دی ہے زمانے کو روشنی تو بجھ کے دی ہے زمانے کو روشنی تو نے حسین شکل بدل دی ہے موت کی تو نے حسین
تجھ کے دی ہے زمانے کو روشنی تو نے چھپا ہے راز خدائی کا تیرے سجدے حسین شکل بدل دی ہے موت غرور ٹوٹ گئے زمانے میں خسروی تو نے حسین شکل بدل دی ہے موت کی حسین شکل بدل دی ہے موت کی تو نے سبحان اللہ سبحان اللہ صلی علی محمد و علی محمد مرسیا دیرگیسا نعرہ سلام اللہ صلی دل ہل
شك خجل ہوتی تھی زینب فرزندوں کا منہ تکتی تھی اور روتی تھی زینب فرزندوں کا منہ تکتی اور روتی تھی زینب کچھ منہ سے نہ کہتی تھی مگر تھا اسے یہ دھیان شہ پر میرے بیٹے ہوں اسی طرح سے آگے تو یہ حسدت تھی کہ ہو بیاہ کا ساتھ اب کوئی تمنا نہیں گر ہے تو یہ ہر کوئی تمنا نہیں گر ہے تو یہ چرچا ہو کہ حق شے کا ادا کر گئے دونوں کس شان سے زینب کے پسر مر گئے دونوں کس شان کچھ سوچ کے اتنے میں اٹھی بنت ید اللہ بیٹوں کو چلی لے کے حضور شہزیہ روتے ہوئے سب فرمانے لگے عباس اس وقت یہ فرمانے لگے جھک جھک کے جو سمجھاتی ہوئی آتی ہے زین لو بیٹوں کو رک سکے لیے لاتی ہے زینب لو بیٹوں کو رخصت لیے لاتی ہے زینب زینب نے یہ کی عرض کے یا سید اب کل شام سے ان دونوں نے کھولے نہیں ہتی فخر ان کا کہ تعریف کرے آپ سسر باپ ان کا نمخار ہے یہ بھی ہے نمخ باپ ان کا نمخار یہ بھی ہے نمخ صبح کیا لوڈی نے تو دونوں کو غلامی میں دیا لوڈی نے تو دونوں غلامی میں دیا کچھ ان کے سوا بذات نہیں رہا نہیں دنیا میں کسی طرح کی حشمت نہیں رہتی نادار ہوں محتاج ہوں دولت نہیں رہتی نادار ہوں محتاج دولت نہیں رہتی جو کچھ ہے قربان ہے بھائی دو بیٹے ہیں اور ایک میری جان ہے بھائی دو بیٹے ہیں
بولی وہ دل صدق و بار اب تو مناسب نہیں محروم نہ رکھیے کہ سخی کا ہے یہ در محروم نہ رکھیے کہ سخی کا رد کرتے ہیں بھائی نادان کا دیا نہیں رد کرتے ہیں بھائی یہ سن کے بہت روئے شہ صابر و شاکر فرمایا بہن خیر میں ہوں صبر کو اچھا یہ کریں کوچ کے ہم بھی ہیں مسافر زینب تیرے بچوں کا خدا حافظ و ناس زینب تیرے بچوں کا خدا حافظ و ناس منظور یہ Amen.